अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। खुशामदीद आपके अपने चैनल तहज्जुद मिरेकल पे। यहाँ आपको कुरान और हदीस की रोशनी में हिदायत, वज़ाइफ और रूहानी तरक्की के लिए कीमती बातें मिलेंगी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझे दुआ में याद रख रहे होंगे, मेरी फैमिली को आप सब मेरी दुआ में याद है। आज हम एक दिल छू लेने वाली टॉपिक लेकर आए हैं। 8 निशानियां जो बताती है कि आपका मनपसंद शख्स आपके नसीब में है। हर दिल चाहता है कि मनपसंद शख्स उसका नसीब बन जाए। लेकिन क्या आप जानते हैं इस्लाम हमें कुछ ऐसी निशानियां, साइंस बताता है जो इस बात का इशारा करती है कि ये रिश्ता अल्लाह की तरफ से है या नहीं। आखिर कैसे पहचानेंगे कि वो बंदा या बंदी आपके नसीब का हिस्सा है। चलिए शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेकर। जब भी आप उस शख्स के बारे में सोचकर दिल में सुकून महसूस करें, ना कोई घबराहट हो, ना कोई शक, तो समझ लीजिए अल्लाह ने आपके दिल को इत्मीनान अता किया है। कुरान में अल्लाह फरमाता है, और उनमें से तुम्हारे लिए सुकून पाने का जरिया बनाया। सूरे अर रूम 21। ये सुकून ही पहली निशानी है कि वो रिश्ता अल्लाह की मर्जी से हो सकता है। दूसरी निशानी, हर मुश्किल आसान लगती है। उस शख्स तक पहुंचने के रास्ते खुद ब खुद आसान होने लगते हैं। जो रुकावट थी वो खुद मिटने लगती है। तो समझ लीजिए कि अल्लाह ने आपके रास्ते खोलना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि जो रिश्ता अल्लाह लिखता है उसके रास्ते आपके सब्र और दुआ से साफ हो जाते हैं। तीसरी निशानी, जब आप नमाज में, दुआ में उस शख्स का जिक्र आपके दिल से निकल जाए बिना मजबूरी के, और दिल कहे, या अल्लाह अगर ये मेरे लिए बेहतर है तो इसे मेरा नसीब में लिख दे, तो यकीन रखिए ये सिर्फ मोहब्बत नहीं बल्कि एक रूहानी रिश्ता बन रहा है। चौथी निशानी, गुनाह से दूर करना। अगर वो शख्स आपको अल्लाह के करीब करे, आपको गुनाह से रोके और दीन की तरफ ले जाए, तो ये सबसे बड़ी निशानी है कि वो आपके लिए लिखा गया है, क्योंकि सच्चा प्यार हमेशा दीन के रास्ते पर चलता है, ना कि गुनाह के रास्ते पर। पांचवी निशानी, आपको दुआ में सुकून मिलना। जब आप दुआ में उस शख्स के लिए कोई भी दुआ मांगते हैं और दिल में सुकून और रूहानी चैन मिलता है, तो ये एक पॉजिटिव साइन है। अगर वो बंदा आपका नसीब ना होता तो दुआ करते वक्त सुकून नहीं मिलता, नफरत या डाउट होता। लेकिन अगर हर दुआ में अल्लाह से सुकून मिले तो समझ लीजिए अल्लाह ने आपके दिल में राह दिखा दी है। फैमिली का रुकना भी असबाब बनता है। कई दफा आपके घर वालों के दिल में खुद ब खुद मन बदल जाता है। जहाँ पहले मना करते थे अब उनका दिल सॉफ्ट हो जाता है। ये भी अल्लाह की तरफ से निशानी है कि वो रिश्ता लिखा जा चुका है। सातवीं निशानी, इस्तिखारा में पॉजिटिव इस्तिखारा आना। जी हाँ, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी काम करो उससे पहले इस्तिखारा करो। अगर आप इस्तिखारा करते हैं और दिल में लाइट फीलिंग आती है, सुकून मिलता है या कोई अच्छा वाक़, क्या आपके बाल झड़ रहे हैं, रूखे, बेजान और पतले हो गए, कोई भी तेल असर नहीं कर रहा, तो आपकी प्रॉब्लम का सलूशन है मिरेकल हेयर ऑयल। एक बेहतरीन नुस्खा जो बालों को मजबूत करे, गिरते बालों को रोके और जड़ों से मजबूत करे। मिरेकल हेयर ऑयल के फायदे: जड़ों को मजबूत बनाए, बालों को घना, मुलायम और चमकदार बनाए। रोजाना सिर्फ चंद बूंदे मिलाएं और फर्क खुद ब खुद महसूस करें। ऑर्डर देने के लिए अभी राब्ता करें +919546607833। मिरेकल हेयर ऑयल, बालों की खूबसूरती का राज। क्या यह ख्वाब मिलता है तो ये अल्लाह की तरफ से इशारा खैर होता है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, 8वीं निशानी, दूरियां वापस मिला देती है। सबसे अजीब निशानी ये होती है जब आप कितनी भी दूर चले जाएं, कितनी भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो जाए, फिर भी तकदीर आप दोनों को दोबारा मिला देती है, क्योंकि लिखा हुआ रिश्ता किसी से छुप नहीं सकता। अगर आपके दिल में कोई शख्स है तो घबराइए मत, हर चीज वक्त पर होती है। अगर वो आपके नसीब में लिखा जा चुका है तो दुनिया के सब रुकावट के बावजूद वो आपका होकर रहेगा। बस दुआ, सब्र और अल्लाह पर यकीन रखें। अल्लाह फरमाता है वो सबसे बेहतरीन तकदीर लिखने वाला है। सूरे अल फुरकान 58। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें ताकि और भी लोग अपने दिल का सुकून को समझ सकें। अगर आप चाहते हैं इस्तिखारा का तरीका, सही तरीका किस तरह हो, तो मैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी।
اگر آپ لوگ مجھے کمنٹ میں بتاتے ہیں تو۔ آئیے جانتے ہیں کہ خواب کیا ہے اور کیوں آتے ہیں۔ آج ہم ایک ایسے راز پر بات کرنے والے ہیں جو ہر انسان کے دل میں چھپا ہے، خواب یعنی سپنے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ خواب کیوں آتے ہیں؟ کیا یہ صرف سوچ کا نتیجہ ہے یا اس میں اللہ کا کوئی پیغام چھپا ہو؟ اور کیا ایسے وظائف ہیں جس سے اچھے اور پیغامی خواب دیکھے جا سکتے ہیں؟ تو چلیے علم و روحانیت کے سفر پر چلتے ہیں۔ اسلام کے مطابق خواب انسان کی روح کا سفر ہے۔ جی ہاں، جب ہم سو رہے ہوتے ہیں تو ہماری روح کچھ وقت کے لیے جسم سے الگ ہو جاتی ہے اور اللہ کے حکم سے ایسے منظر دکھاتی ہے جو ہماری آنکھوں نے نہیں دیکھا ہوتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سچا خواب نبوت ہے، 46 حصوں میں سے ایک حصہ ہے، یعنی ایک سچا خواب اللہ کی طرف سے پیغام ہوتا ہے۔ حدیث کے مطابق خواب 3 قسم کے ہوتے ہیں۔ رحمانی خواب اللہ کی طرف سے جو سکون، روشنی اور رہنمائی لاتے ہیں، جیسے کوئی پیغام ملنا، کسی مشکل کا حل یا کوئی بشارت یعنی گڈ نیوز۔ دوسرا نفسانی خواب اپنی سوچ سے، جو ہماری سوچ، اسٹریس یا روٹین سے بنتے ہیں، جیسے دن بھر کے کسی چیز کے بارے میں سوچنا یا رات کو وہی دیکھنا۔ تیسرا شیطانی خواب وسوسے اور ڈر والے، جو ہمیں ڈرا کر بے چین کر دیتی ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتا بلکہ شیاطین ہمیں گھبرانے اور اداس کرنے کے لیے دکھاتے ہیں۔ خواب کیوں آتے ہیں؟ خواب ایک روحانی ذریعہ ہے جس کے ذریعے اللہ ہمیں پیغام دیتے ہیں، کبھی نصیحت، کبھی خوشی، کبھی امتحان۔ کئی دفعہ خواب ہماری دعا کا جواب ہوتے ہیں، اور اگر آپ کسی چیز کے لیے دعا کر رہے ہیں تو اللہ آپ کے دل کو روحانی زبان میں جواب دیتے ہیں، اور وہ ہوتا ہے خواب۔ اچھے خواب آنے کے لیے کیا کریں؟ بہت لوگوں کا کوشچن رہتا ہے انسٹاگرام پہ، مجھ سے لوگ بولتے ہیں مجھے بہت برے خواب آتے ہیں۔ سٹونز اور انسانوں کا تعلق صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ یہ بیش قیمتی اللہ کی بنائی ایسی نایاب شے ہے جس میں اللہ نے کچھ اثرات رکھے ہیں جو ہماری زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ ان کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے، جیسے قرآن پاک کی سورہ رحمان کی آیت نمبر 22 میں ہے، ان دونوں سمندروں سے موتی اور مرجان نکلتا ہے۔ سورہ رحمان کی آیت 58 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، گویا وہ لال اور مرجان موتی ہے، اور تم اپنے رب کی کون کون سی رحمت کو جھٹلاؤ گے۔ اور سورہ واقعہ آیت نمبر 23، جیسے چھپے رکھے ہوئے موتی۔ ایسا کیا کروں، کیا پڑھوں جو خواب بہت اچھے آئیں اور ہم ریلیٹ کر پائیں؟ تو اس کے لیے میں بتا دیتی ہوں آپ کو، اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اچھے اور پیغامی خواب تب آتے ہیں جب ہم اپنے دل اور نیت کو صاف رکھیں۔ کچھ عمل ایسے ہیں جس کے ذریعے سچے اور روشنی سے بھرپور خواب دیکھے جا سکتے ہیں۔ وضو کر کے سونا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ طہارت کے ساتھ سوتا ہے اس کی روح عرش کے پاس تک اٹھائی جاتی ہے، یعنی اللہ کے قریب جاتی ہے۔ سورہ الملک اور سورہ سجدہ پڑھنا، یہ دونوں سورہ موت اور قبر کے عذاب سے بچاتی ہے اور نیند میں روح کو سکون اور نور دیتی ہے۔ آیت الکرسی اور سورہ اخلاص، فلق، ناس۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ 3 سورہ سونے سے پہلے پڑھنے کی ہدایت دی۔ یہ شیاطین اثرات سے بچاتی ہے اور آپ کو صرف رحمانی خواب دکھائی جاتی ہے، یعنی اللہ کی طرف سے۔ درود شریف اور استغفار، سونے سے پہلے 11 مرتبہ درود شریف اور 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنے سے دل کو اور روح کو دونوں کو پاکی ملتی ہے، اور ایسے میں اللہ اپنے بندوں کو نورانی خواب دکھاتے ہیں۔ کسی سے غصہ، حسد یا نفرت کے بغیر سونا۔ جب آپ دل صاف کر کے سوتے ہیں تو روح بھی سکون میں آ جاتی ہے، اور پھر آپ کو سچے اور سکون بھرے خواب دکھائے جاتے ہیں۔ برے خواب آئیں تو کیا کریں؟ بہت لوگ یہ بھی کوشچن کرتے ہیں کہ برے خواب آئیں تو میں کیا کروں، بہت پریشان ہو جاتی یا ہو جاتا ہوں۔ تو اس کے لیے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، برے خواب دیکھو تو اس کا ذکر کسی سے مت کرو، بلکہ اپنی بائیں طرف 3 دفعہ تھوک دو اور یہ دعا پڑھو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر اپنا رخ بدل لو اور سو جاؤ۔ انشاءاللہ وہ خواب نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ خواب اللہ کی طرف سے ایک راز اور رحمت ہے۔ ہر خواب کو سمجھنا ضروری نہیں، لیکن ہر خواب سے سیکھنا ضروری ہے۔ اگر آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ کو بھی روشنی بھرے خواب آئیں تو سونے سے پہلے اللہ کا ذکر ضرور کریں، کیونکہ جو دل اللہ کے ذکر میں ڈوب جائے اس کو نیند بھی عبادت بن جاتی ہے۔ تو یہ تھی خواب سے ریلیٹڈ
کچھ چیزیں اور ایسی نشانیاں جو آپ لوگ مجھ سے بار بار ریکویسٹ کرتے ہیں کہ من پسند رشتے کے لیے خواب آئے تو ہم کیا کریں، کیا اسٹیپ لیں. تو یہ تھی ساری چیزیں جو آپ کو نشانیاں مل سکتی ہے، تو آپ اطمینان ہو جائیں اور اللہ سے دعا کرتے رہیں. چلیے جی، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. میں ملوں گی آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.